السلام علیکم، دس از طاہر فرام ایڈگر ریویو پاکستان۔ آج میں جس پروڈکٹ کے بارے میں بتاؤں گا، یہ بہت ہی مشہور ماڈل ہے، یومریکس کا بریٹا 92A1 ماڈل۔ یہ دکھنے میں بہت خوبصورت ہے اور ہے بھی بہت خوبصورت، ریل میں بھی بہت خوبصورت ہے۔ اس میں جو ہے 12 گرام کا یہ CO2 سلنڈر لگتا ہے، اسٹیل کا چل رہا ہے، فل بلو بیک ہے۔ ایک ہوتا ہے ہاف بلو بیک، یہ فل بلو بیک ہے، اسٹیل بھی ہے، فل میٹل ہے، فل لوہے کا بنا ہوا ہے، اور 18 راؤنڈ اس کا میگزین ہے، 18 راؤنڈ کا۔ باقی اس میں اور بھی جو خاص خاص باتیں ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کا جو کلیپر ہوتا ہے 4.5 mm میں، 1.77 میں اس میں یہ چٹر ڈلتا ہے۔ ایمو جو ہے وہ اسٹیل بھی ہے، اس کا یہ اسٹیل بھی ہے۔ میگزین کی کیپیسٹی جو ہے وہ 18 راؤنڈ ہے، 12 گرام کا CO2 سلنڈر ہے، ویلوسٹی جو ہے 95 miles ہے، سائڈ جو ہے فکس ہے، فرنٹ اینڈ ریل سائڈ، ڈبل ایکشن ہے، سنگل ایکشن ہے، مینول سیفٹی ہے، اسموتھ بیرل ہے، بیرل کی لین جو ہے 124 mm ہے، ڈینجر ایریا جو اس کا ہوتا ہے تقریباً 366 mm تک یہ ڈینجر ہے، کمپنی نے بتایا۔ اور اس کا ویٹ جو ہوتا ہے تقریباً 1 kg اس کا ویٹ ہوتا ہے، 1.6 gram تقریباً 1 kg اس کا ویٹ ہوتا ہے، اور ٹوٹل اس کا جو لینتھ ہوتا ہے 215 mm ہے۔ باقی میں اس کو کھول کے دیکھا تو کس طرح ہے، یہ اس کا مینول ہے، مینول میں سارے طریقہ دیا ہوا جو اس کے ڈبے کے باکس کے پیچھے دیا ہوا ہے۔ پھر بھی اب ایک نظر دیکھ لو، جس کے کچھ اسٹیل کی بیبی ہے اور کچھ جو ہے ایل این کی ہے، وہ سلنڈر کے کام آتی ہے سلنڈر لوڈ کرنے میں۔ باقی یہ ہے فل میٹل میں، بالکل اوریجنل کی طرح۔ یہ اس کا میگزین ہے، میگزین بھی ڈراپ آن میگزین ہوتا ہے۔ یہ اس کی ڈیکوکنگ بھی ہے، سیفٹی بھی ہے، یہ سیفٹی بھی ہو گیا اور ڈیکوک بھی ہو گیا۔ اب آپ کو چلانا ہے تو آپ اس کو اوپر کرو گے، تیار ہو جائے گا فائر کے لیے۔ جس میں خاص بات جو ہے اس طرح بلو بیک ہو جاتا ہے، بیرل کے پیچھے رک جاتا ہے۔ جس میں ریل بھی لگا ہوا ہے لیزر وغیرہ لگانے کے لیے۔ یہ بریٹا کا مونوگرام ہے، یہ گرپ بھی بڑا خوبصورت ہے، بالکل اوریجنل کی طرح۔ جی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی یہ مارکنگ لکھی ہوئی ہے، اس کا سیریل نمبر ہے، ڈبل ایکشن اور سنگل ایکشن ہے۔ یہ 18 راؤنڈ کے اس میں اسٹیل کے چلے ڈلتے ہیں، یہ والے اسٹیل کے 18 راؤنڈ۔ اس کا جو میگزین ہے وہ ادھر ڈل، CO2 سلنڈر جو ادھر لگتا ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کس طرح لگتا ہے، چلاتا ہوں۔ جو CO2 سلنڈر ہے وہ ادھر لگتا ہے، بہت آسان طریقہ ہے اس کا۔ یہ اس کا CO2 سلنڈر ہے، ادھر انسرٹ ہوگا، اس کو جب یہ ٹائٹ کرو تو اس کو تھوڑا جلدی کرنا ہے تاکہ لیک نہ ہو جائے۔ اب یہ ہوگا، ابھی میں اس کو چیک کرتا ہوں، لوڈ ہوا ہی نہیں ہوا ہے۔ یہ دیکھو اب یہ لوڈ ہو گیا، ابھی اس میں اسٹیل کے چلے ڈالتا ہوں، چلاتا ہوں کس طرح چلتا ہے۔ چلے ڈالنے کے طریقے بہت آسان ہے، یہ لاؤ گے ادھر، ادھر اس کو لاک کر دو گے اور ادھر سے چلے ڈالیں گے۔ یہ میرے پاس کچھ کھلے ہوئے چلے پڑے ہوئے اسٹیل کے، میں ڈالتا ہوں، میں 4-5 چرے میں نے ڈال دیے، ابھی میں اس کو چلاتا ہوں کس طرح چلتا ہے۔ اس کو پہلے اوپر کرنا ہے، یہ چرے لوڈ ہو گئے، میں اس کو چلاتا ہوں کس طرح چلتا ہے۔ یہ فائر کے لیے تیار ہے، ابھی میں اس کو لوڈ کرتا ہوں، یہ لوڈ ہو گیا،
इसका आप ब्लो बैक देखिए पहले। अभी ये भी दूसरा एंगल है, उससे फायर देखिए इसका। ये चरे ख़त्म हो गए तो ये रुक गए इस स्टाइल में, इस अंदाज में। और इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के लिए हमारी वेबसाइट पर आए scopesandbarrels.com, इसका जो लिंक होगा वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा ऑर्डर करने के लिए, और हमारे नंबर भी मौजूद होंगे आपको अगर उस पर भी बात करनी है तो आप हमें फ़ोन और व्हाट्सअप कर सकते हैं उसके ऊपर भी। बाकी आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया, आप सब लोगों की इसी तरह की सपोर्ट की ज़रूरत है हमें। और आप लोगों को किसी भी चीज़ के बारे में कोई सवाल पूछना हो तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हो, बाकी हमें फ़ोन भी कर सकते हो। बाकी बहुत बहुत शुक्रिया आप सब दोस्तों का।